بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبق نمبر 24، ناریل. اللہ بڑا مہربان ہے، رازق ہے، اس نے ہمارے کھانے کے لیے قسم قسم کے لذیذ اور خوش ذائقہ پھل پیدا کیے ہیں. ناریل بھی ایک مزیدار پھل ہے، سب کا من بھاتا میوہ ہے. کیا چھوٹے، کیا بڑے، کیا امیر، کیا غریب، سب شوق سے ناریل کھاتے ہیں اور اس کا پانی پیتے ہیں. بچوں کو تو ناریل بہت پسند ہے. ادھر گھر میں ناریل توڑا گیا، ادھر بچے آپس میں لڑنے لگے. ایک کہتا ہے پانی میں پیوں گا، دوسرا کہتا ہے نہیں میں پیوں گا. پانی پینے کے بعد ناریل کا ایک ایک ٹکڑا ہاتھ میں لے کر نکل گئے، مزے لے کر کھانے لگے. ناریل کا درخت تاڑ جیسا ہوتا ہے، دور سے دیکھنے پر ایسا معلوم ہوتا ہے